إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز وقال جل شأنه في مقام آخر إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم قابل احترام حاضرین جمعہ معزز خواتین ملت تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہم تمام پر ہر قسم کی نعمتیں مکمل فرمائی بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین جس اللہ کی ہم عبادت کرتے ہیں اس کے بے شمار انگنت نام ہیں اس کی بڑی بہترین لاتعداد صفات ہیں جس میں اس کا کوئی شریک نہیں ہے وہ اپنے بندوں پر رحم و کرم کرنے والا مہربانی فرمانے والا ہے معزز حاضرین اللہ تعالیٰ نے اپنے جو مختلف نام قرآن مجید میں گنائے انہی میں سے ایک اللہ کا بہترین نام اللطیف مہربان باریک بین ہر خبر رکھنے والا مہربانی کرنے والا یہ اللہ کے عظیم ناموں میں سے ایک نام ہے جس کے مختلف معانی ہیں عام طور پر علماء اکرام نے اس کے دو معنی ذکر کیے
الا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. یعنی لطیف اس معنی میں کہ باریک سے باریک وہ خبر رکھتا ہے، کوئی بھی چیز اس سے پوشیدہ، اس سے مخفی، اس سے چھپی ہوئی نہیں رہ سکتی. اور لطیف کا ایک اور معنی یہ ہے ان ربی لطیف لما یشاء، اللہ لطیف بعباده، کہ وہ اپنے بندوں پر بڑا مہربان ہے. مختلف قسم کی مہربانیاں بڑے ہی ڈھکے چھپے انداز سے، بڑے ہی بہترین انداز سے اپنے بندوں کے ساتھ وہ معاملہ کرتا ہے، ان پر وہ مہربانیاں کیا کرتا ہے. یہ دونوں معنی اللطیف میں پائے جاتے ہیں. معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر بڑا مہربان ہے، وہ ہمیشہ اپنے بندوں پر مہربانی اور نرمی کیے رہتا ہے. وہ اپنے بندوں کو اس طریقے سے شر سے محفوظ رکھتا ہے کہ بندے پہچان بھی نہیں پاتے کہ اللہ نے کب اس کو شر سے، برائی سے، تکلیف سے، نقصان سے بچا لیا. اور ایسے ایسے راستوں سے اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی سے انہیں رزق پہنچاتا ہے، انہیں نفع پہنچاتا ہے، ان کے لیے سہولتیں پیدا کرتا ہے کہ جس کو وہ کبھی گمان میں بھی نہیں لا سکتے. اور اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے لیے اپنی مہربانی سے رزق کے ایسے دروازے کھولتا ہے کہ جس کے تعلق سے ان کو کبھی گمان میں نہ ہوتا، سوچتے بھی نہیں کہ یہ بھی رزق کا ایک راستہ، مہربانی کا ایک راستہ ہو سکتا ہے. اور یہی اللہ تعالیٰ ہے کہ وہ اپنے احسان اور اپنی مہربانیوں سے لوگوں کو ان کی ضرورتیں پورا کرواتا ہے، ان کی من پسند چیزیں انہیں دلواتا ہے، انہیں سکون پہنچاتا ہے، اور ہر طریقے سے ان کی زندگی کو آرام و آسائش سے دوکنار کرتے رہتا ہے. اور اسی کے درمیان اپنے بندوں پر مہربانی کرتے ہوئے انہیں نیکیوں کے درجات پر اونچا بھی لے جاتا ہے. ان پر مہربانی اس اعتبار سے بھی ہوتی ہے کہ ان کو اپنے سے قریب ترین بھی کرتا ہے کہ جس کا وہ گمان بھی نہیں کر سکتے کہ ہمارے اپنے انعامات سے ہم اللہ کے اتنے قریب ہو جائیں. یہ بس اللہ کا لطف، اللہ کی مہربانی، اللہ کا احسان ہے، اور اس کے اس نام اللطیف کے اثرات ہیں جو بندوں کے اعمال ان کی زندگیوں پر بارہا مسلسل مرتب ہوتے رہتے ہیں. یہ وہ لطیف ہے، یہ وہ اللہ ہے جو لوگوں کی ہر کمی، لوگوں کی ہر راز، لوگوں سے چھپی ہر چیز کو پہچانتا ہے، اور ہر اعتبار سے اپنے بندوں کا وہ بھلا چاہتا ہے، ہر اعتبار سے اپنے بندوں کو وہ فائدہ پہنچانا چاہتا ہے، اور نیکیوں کے راستے ان کے سامنے کھولتے جاتا ہے، نیکیاں ان کے لیے آسان کرتے جاتا ہے کہ جو اس کی مہربانی کا ایک حصہ اللطیف نام کے اثرات ہیں. اور معزز حاضرین، کبھی اللہ تعالیٰ کچھ دے کر کے مہربانی کرتا ہے تو کبھی اللہ تعالیٰ کچھ لے کر کے مہربانی کرتا ہے. کبھی اللہ تعالیٰ من پسند چیزیں انسان کو پہنچا کر کے اس پر اپنا احسان کرتا ہے، اور کبھی اللہ تعالیٰ اس کی من پسند چیزوں کے درمیان رکاوٹ بن کے اس کو شر سے، مصیبتوں سے، آفتوں سے بچا لیتا ہے. یہ لطیف ہے، یہ رب ذوالجلال ہے، یہ رب العالمین ہے، یہ مہربان ہے، یہ رحیم و رحمان ہے، جو ہر حال میں بندوں کا بھلا چاہتا ہے، بندوں کے ساتھ خیر کا معاملہ کرتا ہے. تعریف اس اللہ کی
جس کی عظیم صفات ہیں، جس کے بابرکت افعال ہیں۔ معزز حاضرین، اللہ کی بے شمار مہربانیاں اور احسانات ہیں۔ اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور، اللہ اپنے مؤمن بندوں کا ساتھی ہے جو انہیں مختلف قسم کی گمراہیوں سے نکال کر روشنی کا راستہ دکھاتا ہے، روشنی کی راہ پہ لا کر کے کھڑا کر دیتا ہے۔ کبھی جہالت سے نکال کے، کبھی گناہوں سے نکال کے، کبھی بدعتوں سے نکال کے، کبھی شرک سے نکال کے، کبھی نافرمانیوں سے نکال کے، اللہ تعالیٰ اپنی اطاعت و فرما برداری کے راستے پر بندے کو لا کر کے لگاتا ہے۔ یہ اس کی مہربانی ہے، یہ اس کا لطف ہے، یہ اس کا بندوں پر کرم ہے جو مسلسل بندوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ اپنے اس مہربانی کے معاملے کو رکھے ہوئے ہے۔ معزز حاضرین، ہر کسی کو یہ بات ضرور سمجھنی چاہیے کہ جس کسی کو اللہ تعالیٰ نے ایک بہترین معاشرہ دیا، بہترین ساتھی نصیب کیے، توحید پہ چلنے والے، توحید کو ماننے والے، اور اللہ تعالیٰ نے اسے بہترین والدین نصیب کیے جو اس کو بہترین تربیت کرے، اسے بھلائیوں کا حکم دیں، اور اس کے اچھے ساتھی رکھے جو اس کی بھلائی میں اس کا ساتھ دیں، اس کو برائیوں سے روکتے رہیں، اور اس کو خیر کی ہدایت دے، بھلائیوں کے راستے اس کے لیے آسان کرے، یہ تمام کی تمام چیزیں اللہ کی مہربانیاں ہیں۔ یہ کوئی ایسے ہی مل جانے والی چیز نہیں ہے کہ بندے کو نصیب ہو گئے، اچھا معاشرہ، اچھا ماحول، اچھے دوست، اچھا گھرانہ، اچھے والدین، اچھے ساتھی، یہ اللہ کی مہربانی سے ملتے ہیں، یہ رب ذوالجلال کے احسان و کرم سے ہمیں ملتے ہیں، اس کی مہربانی سے ہمیں ملتے ہیں، جو اللہ تعالی ہم پر مسلسل مہربانیوں پر مہربانیاں کرتے جاتا ہے۔ ہم نے سنا ہوگا کہ کسی کو اللہ تعالی نے کوئی ایسا سبب مہیا کیا کہ کہیں وہ سفر پہ جا رہا تھا، فلائٹ میں تھا، کوئی ساتھی اسے ملا، کوئی بات اس نے بتا دی، وہ اس کے ذہن میں بیٹھ گئی اور وہ اس کی ہدایت کا ذریعہ بن گئی، یہ اللہ کی مہربانی ہے۔ اور کبھی ایسے ہوتا ہے کہ کسی جگہ وہ انتظار میں ٹھہرا ہے، اچانک کوئی آ جائے، اس کے ساتھ کوئی معاملہ پیش آ جائے، اس کو کوئی بات وہ سنا دے، اس کے ساتھ وہ کوئی معاملہ کر لے، اور یہ معاملہ، یہ بات اس کے ذہن پہ ایسے اثر انداز ہو جائے کہ اس کے بعد وہ اس سے نصیحت حاصل کرتے ہوئے اپنی نافرمانیوں کے راستے چھوڑ کر ہدایت کے راستے پہ آ جائے، برائیوں کے راستے چھوڑ کر بھلائی کے راستے کو اپنا لے، یہ بھی اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہے، یہ بھی اللہ تعالیٰ کا کرم ہے۔ کتنے واقعات ہمیں سننے میں ملتے ہیں کہ ایک مسئلے نے، ایک بات نے، ایک معاملے نے، ایک ڈیلنگ میں کسی وجہ سے بندے کو ایسا اس کے ذہن پہ اثر ہوا کہ الحمدللہ اس نے اپنی تمام برائیوں سے توبہ کر لی اور اپنے آپ کو صحیح راستے پہ لگا دیا۔ تو معزز حاضرین، یہ سب اللہ کی مہربانیاں ہوا کرتی ہیں، یہ سب اللہ کے کرم ہوا کرتے ہیں۔ اور جو لوگ خیر کے کام پہ نکلیں، لوگوں کو بھلائیوں کی باتیں بتائیں، لوگوں کو صحیح راستہ دکھائیں، ان پر بھی اللہ تعالیٰ مہربان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے ان کو اس بات کی ہدایت و توفیق دی کہ وہ خیر کے کام کے لیے نکلیں، پھر اللہ تعالیٰ ان کا ایسے لوگوں سے آمنا سامنا کروا دیتا ہے، ایسے لوگوں سے ان کی ملاقات ہو جاتی ہے جن کو وہ سمجھاتے ہیں، سمجھاتے بتاتے ہیں، وہ سمجھ جاتے ہیں، سدھر جاتے ہیں، جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ ان خیر کا کام کرنے والوں کے درجات اونچے کر دیتا ہے، اپنے سے قریب کر لیتا ہے۔ یہ اللہ کا لطف ہے، یہ اللہ کا کرم ہے، جس کے ذریعے وہ اللہ تعالیٰ کی رضامندیوں کے حقدار ہو جاتے ہیں، اللہ کی جنتوں کے حقدار ہو جاتے ہیں۔ اور معزز حاضرین، اسی طریقے سے یہ بھی اللہ کی ہم پہ مہربانی ہے کہ بعض اوقات ہم سے کوئی حرکت ہو جائے، کوئی غلطی ہو جائے، تو غلطی کا احساس ندامت ہم کو بہت زیادہ
متاثر کر دیتا ہے، ہمارا نفس سے لوامہ جاگ جاتا ہے، اپنا ضمیر جاگ جاتا ہے، اپنی غلطی کو غلطی تصور کرنے لگتے ہیں، اپنی غلطی کو غلطی مان لیتے ہیں، اصلاح کی ٹھان لیتے ہیں، اپنے آپ کو سدھارنے کی ٹھان لیتے ہیں، پھر اس کے بعد اپنی زندگی کو صحیح راستے پہ لگا لیتے ہیں۔ یہ اللہ کا لطف ہے، کرم ہے کہ اس نے ہمیں ہمارے دلوں میں احساس پیدا کیا، ہمارے دلوں میں اس نے احساس پیدا کیا۔ یہ اللہ کا لطف ہے، یہ اللہ کا نام لطیف، اس کے اثرات ہیں انسان کی زندگی پر۔ اور اسی طریقے سے اللہ تعالی کے الطاف میں سے، مہربانیوں میں سے ایک مہربانی یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو رزق اس کے حساب سے بانٹا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو رزق اس اعتبار سے، اپنے علم کے اعتبار سے بانٹا کہ وہ جیسے جانتا ہے کہ اس بندے کی بھلائی کتنے رزق میں ہے، اتنا رزق اس نے اس کے لیے رکھا۔ اس بندے کی بھلائی کتنی روزی روٹی میں ہے، اتنی روزی روٹی اللہ نے اس کے لیے رکھی۔ اس بندے کے لیے کتنی پڑھائی اس کے حق میں ہے، اللہ نے اتنی پڑھائی اس کے حق میں رکھی۔ اس بندے کے لیے صحت مندی کتنی اس کے حق میں ہے، اس کی بھلائی کے لیے اتنی اس میں رکھی۔ اللہ تعالیٰ نے رزق، اللہ تعالیٰ نے نعمتیں لوگوں کی اپنی خواہشات کے مطابق نہیں بانٹی، بلکہ اللہ کی مہربانی ہے، یہ اللہ کا کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے علم کے اعتبار سے، اپنی جانکاری کے اعتبار سے کہ کس بندے کو کتنی چیز سدھار سکتی ہے، کس بندے کو کتنی چیز ملنی چاہیے، اپنے علم کے اعتبار سے اللہ تعالیٰ نے رزق لوگوں کو بانٹا ہے، صلاحیتیں لوگوں کو بانٹی ہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ کا کرم ہے، ورنہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَوْ بَسَطَ اللَّهُ رِزْقَ لِعِبَادِهِ لَبَغَوْا فِي الْأَرْضِ، اگر اللہ تعالیٰ لوگوں میں رزق ایسے ہی فراوانی سے بانٹ دیتا تو لوگ سرکش ہو جاتے۔ اللہ لطیف بعباده یرزق من یشاء، اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر بڑا مہربان ہے، جس کو جتنا جیسا رزق دینا ہے اللہ تعالیٰ اتنا ہی اسے رزق، جو اس کی مصلحت کے لیے ہو، اس کی دنیا و آخرت کے فائدے کے لیے ہو، اتنا ہی اللہ تعالیٰ اسے عطا کرتے ہیں۔ اور معزز حاضرین، یہ بھی اللہ کی ہم پہ مہربانی ہے کہ بعض چیزیں ہم اپنے لیے بہتر سمجھتے ہیں کہ یہ ہمیں کرنا چاہیے، یہ ہمیں ملنا چاہیے، اس کے ہم حقدار ہیں۔ یا اسی طریقے سے بعض اوقات ہمیں سمجھتے ہیں کہ شر ہے، اس سے ہمیں بچنا چاہیے، اس سے ہمیں رکنا چاہیے، اس سے ہمیں اپنے آپ کو دور رکھنا چاہیے۔ لیکن اللہ تعالیٰ کا کرم، اللہ تعالیٰ کا فضل، اللہ کی مہربانی ہوتی ہے کہ جو ہم اپنے لیے بہتر سمجھتے ہیں در حقیقت وہ ہمارے لیے بہتر نہیں ہوتا، جس کو ہم اپنے لیے برا سمجھتے ہیں وہ ہمارے لیے برا نہیں ہوتا، ہمارے لیے بھلا ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنی تقدیر سے، اپنی علم سے، اپنے احاطے سے فیصلے کرتے ہیں۔ اللہ نے فرمایا عسى ان تکرہوا شیئا هو خیر لکم وعسى ان تحبوا شیئا هو شر لکم واللہ یعلم وانتم لا تعلمون، ہو سکتا ہے تم کسی چیز کو ناپسند کرتے ہو وہ تمہارے لیے بھلی ہو، ہو سکتا ہے تم کسی چیز کو پسند کر رہے ہو وہ تمہارے لیے بری ہو۔ اللہ بہتر جانتا ہے، تم نہیں جانتے، تمہیں نہیں پتا۔ بڑی مہربانی اللہ تعالیٰ کی ہم لوگوں پر، بڑی مہربانی اللہ تعالیٰ کی ہم لوگوں پر۔ انہی مہربانیوں میں سے ایک مہربانی، اللہ تعالیٰ نے ہمیں اتنا دیا ہے جو ہمارے لیے کافی ہو کر کے اور زیادہ ہو جاتا ہے۔ اتنا رزق اللہ نے ہمیں دیا، اتنی عقل ہمیں اللہ نے دی، اتنی صلاحیتیں اللہ نے ہمیں دی کہ اتنا رزق ہمیں کافی ہو کر کے اور زیادہ ہو جاتا ہے۔ یہ اللہ کا لطف ہے، اللہ کا کرم ہے۔ اور اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہماری طاقت بھر مکلف کیا، اتنا ہی ہمیں عبادتوں کا حقدار بنایا، عبادتوں کا پابند بنایا جتنی عبادت ہم کر سکتے ہیں، بلکہ ہماری طاقت سے کم اللہ نے ہم کو عبادتوں کا پابند بنایا۔ ہماری طاقت سے کم اللہ تعالیٰ نے ہمیں عبادتوں کا پابند بنایا، اپنی طاقت سے بڑھ کے اللہ نے کسی عبادت کا ہمیں حقدار نہیں بنایا ہے۔ معزز حاضرین، سال بھر میں ایک مہینے کے روزے 360 دنوں کے مقابلے کیا بڑے ہیں؟ دن میں 5 وقت کی مختصر سی نمازیں 24 گھنٹے کے مقابلے کیا معنی رکھتی ہیں؟ 100% مال کے مقابلے صرف 2.5% زکات، باقی 90% اور آدھا فیصد اپنے لیے رکھ لینا، یہ کون سی بڑی بات ہے؟ یہ اللہ کا کرم ہے، اللہ کی مہربانی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اتنا دیا
جو ہماری اپنی طاقت میں ہے، طاقت سے بڑھ کے اللہ نے ہم پہ مکلف نہیں کیا، طاقت سے بڑھ کے اللہ نے ہم پر پابندیاں نہیں لگائی ہیں. بڑی مہربانی اللہ تعالیٰ کی، اللہ تعالیٰ بڑا لطیف ہے، بڑا مہربان ہے. اور معزز حاضرین، ہو سکتا ہے کہ ہم میں سے کوئی چاہتا ہو کہ فلاں جگہ اسے جاب مل جائے، فلاں جگہ اسے نوکری مل جائے، فلاں تجارت اسے لگ جائے، فلاں کالج میں اسے داخلہ مل جائے، فلاں سے اس کا رشتہ ہو جائے، فلاں گھر وہ خرید لے، فلاں گھر میں وہ رہنے لگے. لیکن اللہ تعالیٰ نے وہ چیزیں ہمارے لیے مقدر نہ کی ہوں، اس وجہ سے کہ اس میں اللہ نے خیر نہ پایا ہوگا، اللہ نے ہمارے لیے اس کے مقابلے کوئی اور خیر رکھا ہوگا. جو اللہ نے آج محروم کیا، کل اللہ تعالیٰ ہمیں عطا کرے گا. کتنی مہربانی اللہ تعالیٰ کی، کتنی مہربانیاں ہیں اللہ تعالیٰ کی. اللہ لطیف بعباده، اللہ اپنے بندوں پر بڑا مہربان ہے. معزز حاضرین، اگر کوئی کسی حادثے یا مصیبت سے نجات پا لے، یا کہیں کسی مصیبت میں جا کر کے بڑے لمبے وقفے کے بعد صحیح سالم لوٹ کے آ جائے، تو یاد رکھیں اللہ کی مہربانی سے ہوتا ہے، اللہ کے کرم سے ہوتا ہے. یوسف علیہ السلام کا واقعہ ہمیں کیا بتاتا ہے؟ یوسف علیہ السلام کا واقعہ جو اللہ نے قرآن مجید میں سورہ یوسف کے نام سے پورا تفصیلی واقعہ ذکر کیا، کتنی تکلیفیں آئیں، کتنی مصیبتیں آئیں، کن کی تکلیفوں سے دوچار ہوئے یوسف علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام. لیکن اللہ نے ان تکلیفوں کے پیچھے جو خیر رکھا تھا، وہ ان تکلیفوں کے مقابلے بہت بڑا تھا. ان تکلیفوں کے مقابلے اللہ نے ان کے لیے جو مہربانیاں کی تھیں، وہ بہت اونچی تھیں. معزز حاضرین، اسی لیے جب بڑے لمبے فراق کے بعد، بڑی لمبی جدائی کے بعد، یعقوب علیہ السلام اور یوسف علیہ السلام آپس میں ملتے ہیں، تو اللہ نے ان دونوں کی ملاقات پر تعبیر کرتے ہوئے جو بات کہی، کہا یوسف علیہ السلام کی زبانی، ان ربی لطیف لما یشاء، ان ربی لطیف لما یشاء، انه هو العلیم الحکیم، میرا رب بڑا مہربان ہے، جو چاہتا ہے، جیسے چاہتا ہے، جس پہ چاہتا ہے، جب چاہتا ہے، مہربانی مہربانی کرتے جاتا ہے. یقیناً میرا رب بڑا ہی علم والا، بڑی حکمتوں والا ہے. یہ اس کی مہربانیاں ہیں، یہ اس کی مہربانیاں ہیں جو اللہ تعالیٰ نے یوسف و یعقوب پر کی. معزز حاضرین، یوسف علیہ السلام نے خواب دیکھا، خواب میں نبی ہونے کی پیشین گوئی تھی، اپنے والد کو خواب سنایا، اپنے بھائیوں کو سنایا، بھائیوں سے حسد ہو گیا، بھائی حسد کرنے لگے، سلسلہ آزمائشوں کا وہاں سے شروع ہو جاتا ہے. آزمائشوں کا سلسلہ بھائیوں کو اپنا خواب سنانے کے بعد سے شروع ہو جاتا ہے. بھائی مل کر کے جائیں، جا کر کے ان کو اٹھا کے کسی کنویں میں پھینک دیں. کنویں میں پھینکنا بہت بڑی تکلیف والی بات ہے، بہت بڑی تکلیف والی بات ہے، جان لیوا عمل ہے. پھر اس کے بعد آ کر کے غلام بنا دیے گئے، لوگوں نے اٹھایا کنویں سے، لے جا کر کے مصر میں بیچ دیا، غلام بن گئے، غلام بنا لیے گئے، آزاد شخص کو غلام بنا دیا گیا. پھر اس کے بعد بہت بڑا بہتان لگا، امراۃ العزیز، عزیز کی بیوی نے زنا کا الزام لگا دیا، ورغلانے کا الزام لگا دیا. یکے بعد دیگرے، ایک کے بعد دوسری مصیبتیں آئیں. لیکن مصیبتوں پر غور کریں، ہر مصیبت کے پیچھے اللہ نے ایک اس سے بڑی مصیبت سے ان کو نجات دلائی تھی، اس سے بڑی مصیبت سے ان کو نجات دلائی تھی. معزز حاضرین، کنویں کا جو گڑھا تھا، جو کنواں تھا، کنویں کی جو گہرائی تھی، یہ یوسف علیہ السلام کے لیے خیر کا باعث بنی. ورنہ اگر بھائی قتل کر دیتے، اگر بھائی اپنے بھائی کو مار دیتے، اللہ نے کنویں کے ذریعے ان کو بچا لیا، کنواں ان کے لیے رحمت ثابت ہوا. یہ اللہ کا ان پہ لطف، یہ اللہ کا ان پہ کرم تھا. پھر اس کے بعد انہیں لوگوں نے اٹھا لیا، لے جا کر کے مصر میں بیچ دیا، غلام بنا دیے گئے. یہ غلام بننا ان کے لیے بہتر تھا بجائے اس کے کہ وہ کنویں سے نکلتے اور بھٹکتے پھرتے.
صحرا میں بھٹکنے سے بہتر تھا کہ کسی محفوظ مقام پر پہنچا دیے گئے. یہ اللہ کا ان کے ساتھ لطف تھا، اللہ کی ان پہ مہربانی تھی. اور اسی طریقے سے جب عبرۃ العزیز نے برائی کی دعوت دی، یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی حفاظت کر لی، تو اس عبرۃ العزیز نے الزام لگا کر کے ان کو قید خانے میں ڈلوا دیا، تو قید خانہ ان کے لیے اس برائی سے نجات کا ذریعہ بنا. قید خانہ زنا سے، فحاشی سے نجات کا ذریعہ بنا. تو معزز حاضرین، اللہ کی مہربانیوں کو ہم پہچان نہیں سکتے، اللہ کے لطف و کرم کو ہم جان نہیں سکتے. لا تدرکہ الابصار وهو يدرك الابصار وهو اللطیف الخبیر. اللہ کی مہربانیوں کا کوئی بندہ ادراک نہیں کر سکتا، وہ بس اللہ کی تقدیر سے راضی رہے، اللہ کے فیصلوں سے خوش رہے، اپنی جو زندگی ملی اس پر شکر گزار رہے، اللہ کی مہربانیوں کو ہمیشہ محسوس کرے، اللہ کے لطف و کرم کو ہمیشہ اپنے اوپر محسوس کرے، اللہ کا شکر گزار بنے. لئن شکرتم لازیدنکم، اگر شکر گزاری کرو گے تو اللہ کہتے ہیں کہ اللہ اور بڑھ کے عطا کریں گے. ومن یشکر فانما یشکر لنفسه، جو شکر ادا کرے وہ اپنا فائدہ کرتا ہے. تو معزز حاضرین، اللہ کے اس عظیم نام اللطیف کو ہمیں جاننے پہچاننے کی ضرورت ہے، سمجھنے کی ضرورت ہے، اس پر مکمل ایمان لانے کی ضرورت ہے. اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کے اسماء حسنہ کو سمجھنے کی، اس پر ایمان لانے کی، اور اس کے اثرات کو اپنے اوپر محسوس کرنے کی، اور اس کے اخلاق کو اپنانے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. معزز حاضرین، اگر آپ اللہ کے ساتھ سچے ہیں، اگر آپ اللہ کے ساتھ سچے ہیں اور آپ کے ساتھ کوئی معاملہ ہو جائے جو آپ کی چاہت کے خلاف ہو، پسند کے خلاف ہو، جو آپ کی مرضی کے خلاف ہو، آپ کو تکلیف پہنچانے والا ہو، آپ اس کو کبھی اپنے حق میں نقصان دہ تصور نہ کریں، اپنے حق میں نقصان پہنچانے والا تصور نہ کریں. اگر آپ اللہ کے ساتھ سچے ہیں تو آج نہیں تو کل اللہ آپ کا ساتھ دے گا. اگر آپ اللہ کے ساتھ سچے ہیں تو آج نہیں تو کل آپ کے راستے کھلیں گے. اگر آپ اللہ کے ساتھ سچے ہیں تو آج نہیں تو کل اللہ تعالیٰ شفا کے دروازے آپ کے بدن پہ کھولے گا، آپ کے صحت پہ کھولے گا. ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اللہ کے ساتھ سچے رہیں، اللہ کی تقدیر سے راضی رہیں، اطاعت و فرما برداری کے راستے کو ہمیشہ پکڑے رہیں، نافرمانی اور اللہ کو ناراض کرنے والے تمام کاموں سے اپنے آپ کو بچائے رکھیں. تو یاد رکھیں، یہ مصیبتیں اور آفتیں ہمیں خیر کی طرف لے جانے کے لیے آتی ہیں، ہمارے درجات کی بلندی کے لیے آتی ہیں، ہمیں بڑی مصیبتوں سے، بڑے شر سے، بڑے نقصان سے بچانے کا ذریعہ بنتی ہیں. لیکن ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے اخلاق کو کبھی نہ بھولیں، اپنی زبان پہ نرمی کبھی نہ چھوڑیں. کہا جاتا ہے کہ کسی آدمی نے کسی خلیفہ سے بات کرنا چاہی تو کہا کہ میں تمہیں کچھ کہنا چاہتا ہوں اور ذرا سخت کہوں گا، میں تمہیں کچھ نصیحت کرنا چاہتا ہوں ذرا سخت کہوں گا. تو خلیفہ نے اس سے کہا کہ دیکھو، اللہ تعالیٰ نے تم سے اچھے انسان کو مجھ سے بدترین شخص کی طرف بھیجا، تم سے اچھے انسان کو مجھ سے بدترین شخص کی طرف بھیجا، تو اسے یہی کہا، قولا لہو قول اللینا، کہ جا کر کے نرم بات کرو. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو فرعون کے پاس بھیجا، موسیٰ نبی ہیں اور العظم پیغمبروں میں سے ایک پیغمبر اور رسول ہیں، اتنے اچھے انسان کو اللہ نے مجھ سے بدترین فرعون کے پاس بھیجا، تو اس سے بھی یہی کہا کہ قولا لہو قول اللینا، جا کر کے نرم بات کرو، اچھی بات کرو، لعلہ یتذکر او یخشا، شاید کہ نصیحت حاصل کر لے، شاید کہ اس کے دل میں در پیدا ہو جائے. تو معزز حاضرین، جب اللہ کی اتنی عظیم صفت لطف اور مہربانی ہے
تو ہمیں یہ مہربانی اپنی زبان پہ، اپنے اخلاق میں، اپنے معاملات میں، تمام میں مہربانی اپنے ساتھ رکھنی چاہیے. یہی وجہ ہے نبی کریم علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جس معاملے سے نرمی نکل جائے اس معاملے میں خیر باقی نہیں رہتا، جس معاملے سے نرمی اٹھا لی جائے وہاں پہ خیر باقی نہیں رہتا. اور جس گھر کے ساتھ اللہ تعالیٰ خیر کا ارادہ نہ کرے، برائی کا ارادہ کر لے، وہاں پر اللہ تعالیٰ سختیاں ڈال دیتا ہے، نرمی وہاں سے اللہ تعالیٰ اٹھا لیتا ہے. اور مؤمن نرم، حیین، لین، نرم مزاج، نرم کہنے والا، نرم معاملات کرنے والا ہوا کرتا ہے، مہربان ہوا کرتا ہے. اور فاجر، فاسق، کافر، یہ لوگ متکبر، سخت مزاج، سخت زبان، سخت معاملہ کرنے والے، سختی کے ساتھ پیش آنے والے ہوا کرتے ہیں. تو معزز حاضرین، جب اللہ اتنی عظیم صفت کا حامل ہے، اپنے بندوں پر اتنا مہربان ہے، اتنی مہربانیاں، اتنے الطاف اور اتنے احسانات اپنے بندوں پہ وہ کرتا ہے، تو ایسی صورت میں ہم پر یہ واجب ہے کہ ہم اس نرمی کے اخلاق کو اپنائیں. اللہ کے بے شمار احسانات ہم پہ ہیں کہ اللہ نے ہمیں زندگی عطا کی، صحت مندی عطا کی، اللہ نے ہمیں اعلیٰ اولاد عطا کی، اللہ نے ہمارے خاندان بنائے. یہ سب اللہ کے الطاف ہیں، اللہ کے احسانات ہیں، اللہ کے انعامات ہیں، اللہ کی مہربانیاں ہیں. ان تمام کو اللہ کا احسان تصور کرتے ہوئے ہمیں اپنے اندر شکر گزاری کا جذبہ پیدا کرنا چاہیے، اللہ کی تقدیر سے راضی ہونا چاہیے، اور وہی معاملہ ہم تمام کے ساتھ کریں جو اللہ تعالی ہمارے ساتھ معاملہ کرتا ہے، وہی اخلاق ہم اپنائیں جن عظیم اخلاق کا اللہ تعالی ہمارے ساتھ معاملہ کرتا ہے. معزز حاضرین، اللہ تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اسلام کے اخلاق کو سمجھنے، اپنانے، عمل پیرا ہونے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اپنی مہربانیاں ہم پر مسلسل کرتا رہے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں ہر قسم کے شر سے، تکلیفوں سے محفوظ رکھے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے اسی کی ماننے والا، اسی کی عبادت کرنے والا بنا کر کے زندہ رکھے. جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اس کے احسانات کو سمجھنے اور شکر گزار ہونے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.